अस्सलाम वालेकुम। उर्दू नज़्म यूनिट नंबर 4। कुल 50 सवालात हम हल करेंगे। सवाल नंबर 1, नज़ीर अकबर आबादी के वालिद का नाम क्या था? नज़ीर अकबर आबादी के वालिद का नाम था शेख फ़ारूक। ऑप्शन नंबर 1 सही है। शेख फ़ारूक उनके वालिद का नाम था और उनका नाम था शेख वली मोहम्मद। सवाल नंबर 2, इनमें से किसने नज़ीर अकबर आबादी पर ड्रामा लिखा? तो ड्रामा लिखा गया था हबीब तनवीर, और इन्होंने आगरा बाज़ार ड्रामा लिखा था नज़ीर अकबर आबादी पर, जो कि यूजीसी के नेट के निसाब में शामिल है। ड्रामा आगरा बाज़ार। सवाल नंबर 3, नज़ीर को चुटकुलेबाज शायर किसने कहा था? नज़ीर को चुटकुलेबाज शायर नियाज़ फ़तेहपुरी ने कहा था। ऑप्शन नंबर 4 सही है। सवाल नंबर 4, नज़ीर का दिमाग छोटा और तजुर्बा महदूद है, यह कौल किसका है? तो यह कौल है शमशुर रहमान फ़ारूकी का। ऑप्शन नंबर 2 सही है। सवाल नंबर 5, मुफलिसी और आदमी नामा किसकी नज़में हैं? तो ये दोनों नज़में यूजीसी नेट के निसाब में शामिल है, नज़ीर अकबर आबादी की नज़में मुखम्मस की हैयत में। सवाल नंबर 6, नज़ीर अकबर आबादी ने नज़्म बंजारा नामा किस हैयत में लिखी है? तो ये मुखम्मस की हैयत में। ऑप्शन नंबर 2 सही है, क्योंकि नज़ीर अकबर आबादी की तीनों नज़में जो निसाब में शामिल हैं मुखम्मस की हैयत में। सवाल नंबर 7, नज़्म शब कदर किस हैयत में लिखी गई है? नज़्म शब कदर जो है ये मसनवी की हैयत में लिखी गई है, मोहम्मद हुसैन आज़ाद की नज़्म है। सवाल नंबर 8, ए आफ़ताब सुबह से निकला हुआ है तू, आलम के कारोबार में दिन भर फिरा है तू, किस नज़्म से ली गई है? तो ये शब कदर। सवाल नंबर 9, सुबह उम्मीद किसकी नज़्म है? सुबह उम्मीद मोहम्मद हुसैन आज़ाद की नज़्म है। 9 का जवाब है ऑप्शन नंबर 4। सवाल नंबर 10, मोहम्मद हुसैन आज़ाद के वालिद का नाम क्या था? तो ये ऑप्शन नंबर 1 सही है, मोहम्मद बाक़िर। सवाल नंबर 11, शफ़ीक़ फ़ातिमा शीरा के पहले शेरी मजमूए का नाम बताइए? तो गुले सफ़ूरा। गुले सफ़ूरा जो है उनका पहला शेरी मजमूआ है। नज़्म बाज़ियाबी शीरा के किस शेरी मजमूए में शामिल है? तो ये किरण किरण याददाश्त। नज़्म निशात उम्मीद के खालिक कौन है? नज़्म निशात उम्मीद के खालिक जो हैं ये ऑप्शन नंबर 1 सही है, हाली। सवाल नंबर 14, नज़्म बरखा रुत और मुनाजात बेवा। नज़्म जो है बरखा रुत और मुनाजात बेवा किस हैयत में लिखी गई है? तो इस नज़्म के खालिक जो है हाली हैं, मसनवी की हैयत में लिखी गई है। ये नज़्म जो है ऑप्शन नंबर 3 सही है, मसनवी की हैयत में लिखी गई है। सवाल नंबर 15, साहिल लुधियानवी का नाम क्या है? साहिल लुधियानवी का नाम है चौधरी अब्दुल हई। तलखियाँ किसका शेरी मजमूआ है? साहिर का। तलखियाँ जो है साहिर का शेरी मजमूआ है। सवाल नंबर 17, साहिर की नज़में चकले, ताजमहल और गुरेज़। चकले, ताजमहल और गुरेज़ किस शेरी मजमूए में शामिल है? तो उनके पहले शेरी मजमूआ तलखियाँ में शामिल है। सवाल नंबर 18, चुपकी दाद किसकी नज़्म है? चुपकी दाद हाली की नज़्म है। ऑप्शन नंबर 1 सही है। सवाल नंबर 19, बच्चों का शायर किसे कहा जाता है? बच्चों का शायर किसे कहा जाता है? बच्चों का शायर इस्माइल मेरठी को कहा जाता है। सवाल नंबर 20, नज़्म आसार सल्फ़ को इस्माइल मेरठी ने किस हैयत में लिखा है? तो ऑप्शन नंबर 1 सही है, मुसम्मन की हैयत में उन्होंने आसार सल्फ़ को लिखा है। सवाल नंबर 21, जोश की दाखिल निसाब नज़्म किसान और शिकस्त ज़ंदा का ख्वाब ज़ेल के किस मजमूए कलाम में शामिल है? तो ये ऑप्शन नंबर 4 सही है, शोला व शबनम। सवाल नंबर 22, इकबाल की दाखिली निसाब नज़में यानी लाला सहरा, साक़ी नामा, ज़ौक़ व शौक़ और लैलन खुदा के हुज़ूर में ज़ेल के किस मजमूए कलाम में शामिल है? तो ये उनके मजमूए कलाम जो है बाले जिब्रैल में शामिल है।
اور یہ جو ہے ان کے چاروں شعری مجموعے ہیں۔ سوال نمبر 23، بلا قافیہ نظم کے لیے مخصوص ہے، بلا قافیہ نظم کے لیے نظم معرہ۔ سوال نمبر 24، جوش کو کس شاعر سے شرف تلمذ حاصل ہوا؟ تو جوش ملیح آبادی کو جو ہے عزیز لکھنوی سے شرف تلمذ حاصل ہوا۔ اردو میں آزاد نظم کو فروغ کس دور میں زیادہ ہوا تھا؟ یعنی آزاد نظم کو جو فروغ حاصل ہوا تھا وہ ترقی پسند تحریک۔ سوال نمبر 26، ذیل کے شعراء میں کس نے غزل نہیں کہی؟ تو نذیر اکبر آبادی، آپشن نمبر 4 صحیح ہے۔ سوال نمبر 27، نظیر کا وجود ہی اردو شاعری کی بے نظیر تنقید ہے، یہ قول کس کا ہے؟ تو یہ قول ہے کلیم الدین احمد کا، آپشن نمبر 1 صحیح ہے۔ سوال نمبر 28، نذیر اکبر آبادی کہاں پیدا ہوئے؟ تو نذیر اکبر آبادی دہلی میں پیدا ہوئے تھے۔ سوال نمبر 29، سرور جہاں آبادی کا ابتدائی تخلص کیا تھا؟ تو سرور جہاں آبادی کا ابتدائی تخلص تھا وحشت۔ سوال نمبر 30 ہے، جامع سرور اور خم خانہ سرور کس کی تخلیقات ہیں؟ تو یہ آپشن نمبر 2 صحیح ہے، سرور جہاں آبادی۔ سوال نمبر 31 ہے، نظم گادی نامہ کس کی تخلیق ہے؟ نظم گادی نامہ جو ہے یہ اکبر الہ آبادی کی، آپشن نمبر 1 صحیح ہے۔ سوال نمبر 32، صبح وطن کس کا شعری مجموعہ ہے؟ صبح وطن جو ہے برج نارائن چکبست کا شعری مجموعہ ہے۔ سوال نمبر 33، شاعر مشرق کسے کہا جاتا ہے؟ تو شاعر مشرق علامہ اقبال کو کہا جاتا ہے۔ سوال نمبر 34 ہے، اقبال کی وہ کون سے استاد تھے جن کو اقبال کی وجہ سے شمس العلماء کا خطاب ملا تھا؟ تو یہ تھے میر حسن۔ سوال نمبر 35، یادوں کی بارات جو ہے کس مشہور شاعر کی خود نوشت سوانح حیات ہے؟ تو یہ ہے جوش ملیح آبادی کی۔ سوال نمبر 36، فرانسیسی ادب کس کی تصنیف ہے؟ فرانسیسی ادب نون میم راشد کی تصنیف ہے، تو نون میم راشد نظر محمد راشد۔ سوال نمبر 37، دو عشق کس کی نظم ہے؟ تو دو عشق جو ہے یہ فیض احمد فیض کی نظم ہے، آپشن 1 صحیح ہے۔ سوال نمبر 38، کس کی شاعری رومان اور انقلاب کا حسین سنگم ہے؟ تو فیض احمد فیض کی شاعری جو ہے وہ رومان اور انقلاب کا حسین سنگم ہے۔ سوال نمبر 39، بنت لمحات کس شاعر کا مجموعہ کلام ہے؟ تو یہ ہے اختر الایمان کا، آپشن نمبر 1 صحیح ہے۔ یاد بنت لمحات یہ اختر الایمان کی شعری مجموعہ ہے۔ سوال نمبر 40، بساط رقص کس کا مجموعہ کلام ہے؟ بساط رقص تو یہ مخدوم کا۔ نظم انقلاب اور سرمایہ داری یہ مجاز کی نظم ہے۔ سوال نمبر 42، اردو شاعری میں ایک کٹس پیدا ہوا تھا۔ اردو شاعری میں ایک کٹس پیدا ہوا تھا، اسے ترقی پسند بھیڑیے اٹھا لے گئے۔ جعفر علی خان اثر نے کس شاعر کے تعلق سے یہ کہا تھا؟ تو یہ قول جو ہے جعفر علی خان اثر کا ہے، لیکن یہ کس کے لیے کہا گیا تھا؟ تو یہ مجاز کے لیے کہا گیا تھا۔ سوال نمبر 42 کا آپشن نمبر 3 صحیح ہے۔ سوال نمبر 43، خون کی لکیر کس کا شعری مجموعہ ہے؟ خون کی لکیر علی سردار جعفری کا شعری مجموعہ ہے، آپشن نمبر 1 صحیح ہے۔ سوال نمبر 44، صبح فردا کس کی نظم ہے؟ صبح فردا جو ہے علی سردار جعفری کی نظم ہے۔ سوال نمبر 45، مخدوم کا اصل نام کیا تھا؟ مخدوم کا اصل نام تھا ابو سعید محمد مخدوم محی الدین خضری، آپشن نمبر 4 صحیح ہے۔ سوال نمبر 46، جوش کے استاد کا نام کیا ہے؟ جوش کے استاد کا نام ہے محمد ہادی عزیز لکھنوی۔ سوال نمبر 47، اختر الایمان کا اصل نام کیا تھا؟ اختر الایمان کا اصل نام تھا محمد اختر الایمان۔ سوال نمبر 48 ہے، کس نے اپنی شاعری میں انگریزی الفاظ کا استعمال بڑے شوق سے کیا ہے؟ تو اکبر الہ آبادی نے بڑے شوق سے اپنی شاعری میں انگریزی الفاظ کا استعمال کیا ہے۔
سوال نمبر 49 ہے، ان میں سے کون رسم پردہ کے مخالف تھے؟ تو یہ چک بست تھے۔ حالی کی مسدس، حالی اور رسم پردہ کے مخالف چک بست تھے۔ سوال نمبر 50 ہے، نظم تنہائی کس شاعر کی نظم ہے؟ تو یہ UGC نیٹ کے نصاب میں شامل فیض احمد فیض کی نظم ہے۔ اس طرح سے ہمارے کل 50 سوالات مکمل ہوئے۔ امید ہے کہ پسند آئے ہوں گے۔ کمنٹ باکس میں آپ اپنے فیڈ بیک ضرور دیجیے گا۔ اللہ حافظ۔